نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفيق الهي اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے ظہر سے قبل اس نشست میں گزشتہ کل حکیم الامت مجدد الملت حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واعظ شروع کیا گیا تھا جس کا نام ہے تقلیل المنام وسورۃ الصیام، جس میں شروع میں کچھ گفتگو تقلیل طعام پر چل رہی تھی اور مجاہدے کی کچھ حقیقت کو حضرت نے بیان فرمایا کہ ایک مجاہدہ وہ ہے جو مجاہدہ عرفی کہلاتا ہے، کہ جو آدمی اپنے طور پر خود کرتا ہے، اور ایک مجاہدہ وہ ہے جو شریعت نے اس کے اوپر جاری کیا ہے، یا وہ مجاہدہ ہے جو کسی اللہ والے سے پوچھ کر کرتا ہے. تو دونوں مجاہدوں کے اندر فرق ہوتا ہے. وہ مجاہدہ جو شریعت نے اس کے اوپر لگایا ہے، یا کسی طبیب باطن نے کوئی مجاہدہ تجویز کیا ہے، اس کے کرنے کے بعد انسان کے اندر تواضع پیدا ہوتی ہے، عاجزی پیدا ہوتی ہے، انکساری پیدا ہوتی ہے. اور جو مجاہدہ عرفی ہے، اپنے طور پر مجاہدہ کیا جس کی کئی مثالیں حضرت نے بیان فرمائی، اس کے بعد اس کے اندر ایک عجب پیدا ہو جاتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالی کی جو نعمتیں ہیں وہ مجھ پر کم ہیں، میرا مجاہدہ بڑا ہے. حالانکہ اللہ کی نعمتیں تو اتنی ہیں کہ سر سے لے کر پیر تک اللہ کی نعمتوں میں ڈوبا ہوا ہے. تو وہ نعمائے الہی کو اپنے اوپر کم سمجھتا ہے اور اپنے مجاہدے کو بڑا سمجھتا ہے. اور پھر نوبت یہاں تک آتی ہے کہ کوئی ایسا شخص جو اسے مجاہدے میں مشغول نظر نہیں آتا، اس کی دل کے اندر حقارت آتی ہے کہ یہ بھی کوئی آدمی ہے، دیکھو میں کیسا مجاہدہ کرتا ہوں. تو اس لیے بہت ڈرنے کا مقام ہے. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اپنے بچپن کا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ اپنے بچپن میں اپنے والد صاحب کے ساتھ کہیں گیا، رات کا وقت تھا، والد صاحب تہجد کے لیے اٹھے اور میں بچہ تھا، میں بھی والد صاحب کے ساتھ تہجد پڑھنے لگا. دیکھا کہ کچھ اور لوگ بھی وہاں موجود تھے لیکن وہ لوگ سو رہے تھے. تو میں نے اپنے والد صاحب سے یہ کہا بچپن میں کہ یہ بھی عجیب لوگ ہیں، یعنی ہم نماز پڑھ رہے ہیں، تہجد پڑھ رہے ہیں اور یہ سو رہے ہیں. تو والد صاحب نے کہا کہ میاں برخوردار، یہ بات جو تم نے زبان سے کہی ہے اس سے بہتر تھا کہ تم بھی سو رہتے. یعنی عمل کرنے کے بعد انسان میں ناز نہیں آنا چاہیے. اگر عمل کرنے کے بعد اس کے اندر ناز پیدا ہو رہا ہے، اس کے اندر بڑائی اور عجب پیدا ہو رہا ہے، تو یہ عجب علامت اس بات کی ہے کہ یہ عمل اس کے روح کی غذا نہیں بن رہا، اس کے نفس کی غذا بن رہا ہے. اور جو عمل انسان کے نفس کی غذا بنے، جس کے اندر نفسانیت ہو، تو پھر اس عمل کا انسان کو فائدہ نہیں ہوتا. اس عمل کا فائدہ نہیں ہوتا. تو اس لیے اصل مجاہدہ کیا ہے؟ جو شریعت کسی انسان پر جاری کرے، شریعت تجویز کرے، یا کوئی طبیب باطن اس کے لیے تجویز کرے، اصل مجاہدہ وہ ہے.
پھر آگے مجاہدے کی جو دوسرا رکن ہے وہ ہے تخلیل منام، کم سونا. فرماتے ہیں کہ رمضان اس کا بھی جامع ہے، اور اس میں ایک عبادت ایسی مشروع ہے یعنی رمضان میں جو تخلیل منام کو مستلزم ہے، اور وہ تراویح ہے، جس کا نام قیام رمضان ہے. حدیث شریف میں ہے ان اللہ فرض لکم صیامہ وسننت لکم قیامہ، کہ اس پر سب کا اتفاق ہے کہ یہاں قیامہ سے جو مراد ہے حدیث میں وہ نماز تراویح ہے، کہ اللہ نے اس کے روزوں کو فرض کیا، آپ نے فرمایا اور میں نے اس کے قیام کو سنت قرار دیا. رہا عدد کہ بہت سے لوگ اس بحث میں پڑھتے ہیں کہ جی کتنی رکعت تراویح ہے، تو رہا عدد سو اس وقت اس کے اس بات سے ہم کو بحث نہیں، بس عمل کے لیے ہم کو اتنا کافی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں 20 رکعت تراویح اور 3 وتر جماعت کے ساتھ پڑھے جاتے تھے، اتنا ثبوت بھی ہمارے لیے کافی ہے. اور یہ عمل متواتر ہے، امت کے اندر تواتر کے ساتھ چلا آ رہا ہے، اور اس پر صحابہ کا اجماع بھی ہے. امت کے عمل نے اس کو متواتر بند کر دیا، بس عمل کے لیے اتنا کافی ہے. دیکھیے اگر کوئی پنساری کے پاس دوا لینے جائے تو اس سے یہ نہیں پوچھتا کہ یہ دوا کہاں سے آئی، اور اس کا کیا ثبوت ہے کہ یہ وہی دوا ہے جو میں لینا چاہتا ہوں. بلکہ اگر شبہ ہوتا ہے تو ایک دو جاننے والوں کو دکھلا کر اطمینان کر لیتا ہے. اب اگر کوئی پنساری یہ کہے کہ میاں میرا اطمینان تو اس وقت، اگر پنساری سے کوئی یہ کہے کہ میرا اطمینان تو اس وقت ہوگا کہ جب تم بائیں کے دستخط دکھلا دو گے کہ تم نے اس سے یہ دوا خریدی ہے، تو لوگ یہ کہیں گے کہ اس کو دوا کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور پنساری بھی صاف کہہ دے گا کہ مجھے دستخط دکھلانے کی ضرورت نہیں کہ میں نے کس سے خریدی ہے. بھائی لیتے ہو لو، نہیں لیتے مت لو. اسی طرح محققین سلف کا طرز یہ ہے کہ وہ مدعی کے لیے مغز زنی نہیں کرتے تھے، بس مسئلہ بتلا دیا، اگر کسی نے اس میں حجتیں نکالی تو صاف کہہ دیا کہ کسی دوسرے سے تحقیق کر لو، مسئلہ یہ ہے اب آپ تحقیق آپ کر لو جس پر تم کو اعتماد ہو، ہمیں بحث کی فرصت نہیں. مولانا عبد القیوم صاحب بھوپالی رحمت اللہ علیہ بھوپال میں رہتے تھے، جب کوئی مسئلہ پوچھتا تو کتاب میں دیکھ کر جواب دیا کرتے اور فرما دیا کرتے تھے کہ بھائی کتاب میں یوں لکھا ہے، اور جو کوئی یہ پوچھتا کہ یہ مسئلہ حدیث میں ہے تو فرما دیتے بھائی میں نو مسلم نہیں ہوں، میں نو مسلم نہیں ہوں، میرے آبا و اجداد سب مسلمان تھے، اور اسی طرح ان کے آبا و اجداد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک سب مسلمان تھے. جو لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل کو دیکھ کر عمل کیا، اور جو ان کے بعد تھے انہوں نے اپنے بڑوں کو دیکھ کر عمل کیا، اور جو ان کے بعد تھے انہوں نے اپنے بڑوں کو دیکھ کر عمل کیا. اس طرح سلسلہ بسلسلہ ہمارے گھر میں وہی ہوتا آ رہا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل تھا. اس لیے مجھے حدیث ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، اس کی ضرورت تو نو مسلموں کو ہے، مجھے ضرورت نہیں. اس جواب کا حاصل وہی قطع نزاع ہے، بحث مباحثہ اور الجھاوے سے بچنا، کہ فضول بحث کو یہ حضرات پسند نہ کرتے تھے. بھلا عوام کو اگر بتلا بھی دیا جائے کہ حدیث میں یہ ہے تو ان کے طریقے استنباط کا علم کس طرح سے ہوگا عوام کو کہ حدیث میں یہ ہے، اس کو استنباط کیسے کریں گے، یہ تو علماء کا کام ہے. اس میں پھر وہ فقہا کے محتاج ہوں گے، تو پہلے ہی سے فقہا کے بیان پر کیوں اعتماد نہیں کرتے؟
مولانا عبد القیوم صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑے عجیب بزرگ تھے. ایک مرتبہ بیگم صاحبہ جو بھوپال کی جو ریاست کی والی تھی وہ خاتون تھی بیگم بھوپال جو تھی, تو بیگم صاحبہ ان کی زیارت کے لیے آئیں. جب رخصت ہو کر گھر کو واپس جانے لگی تو مولانا نے ان کی جوتے سیدھے کر دیے. وہ کہنے لگی, مولانا آپ نے یہ کیا کیا, آپ تو ہمارے بزرگ ہیں, میں آپ کی جوتیاں سیدھی کرتی, نہ کہ آپ نے مجھے شرمندہ کیا. تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں, بلکہ تم مجھ سے زیادہ بزرگ ہو. انہوں نے عرض کیا کہ توبہ توبہ, میں کیا چیز ہوں. کہا کہ میرے پاس اس کی دلیل ہے, اور وہ یہ ہے کہ میں 20 برس سے واعظ کہہ رہا ہوں کہ بیوہ عورتیں نکاح کر لیں مگر کچھ اثر نہیں ہوا, تو یہ تو میری بزرگی تھی. اب تم اپنی بزرگی کا امتحان کر کے دیکھو کہ ایک اشتہار دے دو کہ جو بیوہ عورت نکاح نہیں کرے گی اس کو سزا ہوگی, اور اگر بے سر و سامانی کا عذر ہو تو سرکار کی طرف سے اس کے نکاح میں امداد کی جائے. دیکھو پھر کتنی بیوہ عورتیں نکاح کرتی ہیں. بیگم صاحبہ کو علماء کی بڑی قدر تھی, فوراً مولانا کے ارشاد کی تعمیل کی. اب کیا تھا, دھڑ دھڑ نکاح ہونے لگے, نکاح بیوگان. دیکھیے مولانا نے دین کا کام کس خوبصورتی سے نکالا. پھر افسوس کہ ان لوگوں کو تاریخ عمل بالحدیث رکھ لیا ہے ان کا نام, کہ یہ حدیث پر عمل کرنے والے نہیں ہیں, ورنہ واللہ عامل بالحدیث ہمارے ہی حضرات ہیں. البتہ کسی سے الجھنا اور بحث کرنا پسند نہیں کرتے, اور اگر کوئی خامخواہ الجھتا ہی ہے تو اس میں ان کا وہ مذاق ہے جو حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے, یعنی حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ, کہ جب تم سے کوئی مناظرہ کرے تو سب رتب و یابس جمع کر کے اس کے سامنے رکھ دو, تانا بانا سب اس کے سامنے رکھ دو, کہ بھائی ان دلائل میں تم خود ہی فیصلہ کرو کہ کون سا قوی ہے کون سا ضعیف ہے, یہ فیصلہ تم خود کر لو, ہمارے پاس فرصت نہیں ہے. اور کون سی مشق حق ہے اور کون سی باطل ہے, مجھے فیصلے کی فرصت نہیں, کیونکہ تمہارے فیصلے پر وہ پھر نقص وارد کرے گا, پھر کوئی سوال پیدا کرے گا اور سلسلہ کلام ختم نہیں ہوگا. اور حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس پر ایک حجام کی حکایت بیان کی کہ وہ کسی کی حجامت بنا رہا تھا. اس نے کہا کہ میری داڑھی میں سے سفید بال چن دینا, یعنی سفید بال نکال کے الگ کر دینا. اس نے اس طرح لے کے ساری داڑھی مونڈ کر سامنے رکھ دی کہ جناب آپ خود سفید و سیاہ کو الگ الگ کر لیجئے, مجھے انتخاب کی فرصت نہیں. مولانا رومی رحمت اللہ علیہ نے ایک فحش حکایت مثنوی میں بیان فرمائی کہ ایک شخص بیٹھا بانسری بجا رہا تھا کہ دفعتاً اس کی ری صادر ہوئی, تو اس نے بانسری ادھر لگا دی کہ بی اگر میرا بجانا تجھ کو پسند نہیں تو اب تو بجا لے. حکایت تو ظاہر میں گندی ہے مگر اس کا مطلب عجیب ہے, یعنی جب مدعی بک بک کرنے لگے تو تم خاموش ہو جاؤ اور اس سے کہو کہ میاں اب تم بولو, ہم خاموش ہو جاتے ہیں. واقعی اس مضمون کے ادا کے لیے اس سے بہتر کوئی حکایت نہ تھی. صاحب حق کا بولنا ایسا ہی خوش نما ہے جیسا منہ سے بانسری کا بولنا, کیونکہ بانسری خود نہیں بولتی بلکہ اس کے اندر کو دوسرا بولتا ہے. یہی حال صاحب حق کا ہے کہ وہ خود نہیں بولتا بلکہ حق اس کی زبان سے بولتا ہے. بی یسمع بی ینطق بی یبصر, حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی زبان بن جاتے ہیں جس سے بولتا ہے, اس کی آنکھ بن جاتے ہیں جس سے دیکھتا ہے, اس کے کان بن جاتے ہیں جس سے وہ سنتا ہے. اور جس طرح بانسری کی آواز سے انس و جن و وحش و طیور مست ہو جاتے ہیں, اسی طرح صاحب حق کی گفتگو ایک عالم کو منور کر دیتی ہے. اور مدعی کا بولنا ایسا ہی ہے جیسے مقد کا بولنا, کہ عالم میں اس سے بدعت اور گمراہی اور سرکشی کی سڑان پھیل جاتی ہے.
اس کا تو خاموش رہنا زیادہ زیبا ہے، لیکن اگر وہ بک بک کرنے لگے اور منع کی قدرت نہ ہو تو اس سے الجھو نہیں، خاموش ہو جاؤ اور اسے بولنے دو۔ اہل بصیرت کی خوشبو، اہل بصیرت کی خوشبو اور باطل کی بدبو کا وہ خود امتیاز کر لیں گے، لوگوں کو پتہ چل جائے گا کیا حق ہے کیا باطل ہے۔ الغرض عمل کے لیے تراوی کا اتنا ثبوت کافی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قولاً اس کو مسنون فرمایا، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں صحابہ عملاً تراوی کی 20 رکعتیں پڑھتے تھے، عوام کے لیے اتنا کافی ہے۔ باقاعدہ امام بنائے تھے عبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام مقرر کیا، اور اتنے ممتاز صحابہ میں سے تھے، لیکن وہ امامت کرتے تھے، صحابہ سب پیچھے تراوی 20 رکعت پڑھتے تھے، تو عوام کے لیے اتنا کافی ہے۔ اس سے زیادہ تحقیق علماء کا منصب ہے، اس وقت اس سے بحث نہیں۔ اس تراوی کا نام قیام رمضان بھی ہے کیونکہ یہ رمضان کے ساتھ مخصوص ہے، اور احادیث میں اس کو قیام رمضان سے تعبیر کرنا اس کی دلیل ہے کہ تراوی تہجد سے الگ کوئی عبادت ہے، کیونکہ آج یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ تو تراوی جو ہے یہ تہجد کی نماز ہی تو ہے اور اس کے علاوہ تو کوئی نماز ہے ہی نہیں، تو صاف تراوی کا انکار کرتے ہیں۔ تو حضرت فرما رہے ہیں کہ قیام رمضان سے اس کو تعبیر کرنا یہ اس کی دلیل ہے کہ تراوی تہجد سے الگ کوئی عبادت ہے، کیونکہ تہجد رمضان کے ساتھ خاص نہیں، وہ تو پورے سال کے لیے ہے، تہجد رمضان کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ اس پر اور بھی دلائل ہیں کہ یہ دونوں الگ الگ عبادتیں ہیں۔ اب اصل مدعا سنیے کہ جس طرح صوم کو تخلیل طعام میں دخل ہے، روزے کو کم کھانے میں دخل ہے، اسی طرح تراوی کو تخلیل منام میں دخل ہے، کم سونے میں، اور جیسا روزے میں تبدیل عادت کی وجہ سے مجاہدے کی شان آئی تھی کہ اکثر تو یہ کہ کھانے میں تو کوئی کمی نہیں ہوتی لیکن عادت اس کی بدل جاتی ہے، کھانے کے اوقات بدل جاتے ہیں، اس لیے اس کے اندر ایک مجاہدے کی شان آ جاتی ہے۔ پہلے سارا دن کھاتا تھا، اب سارا دن بھوکا ہے پیاسا ہے، تو یہ سارا دن بھوکا پیاسا رہنا اس کے اندر ایک مجاہدے کی شان آ گئی، اور اسی لیے یہاں تک کہا بزرگوں نے کہ اگر یہ رات کو کھاتا ہے تو اس کا رات کا کھانا اس لیے ہے دن میں نہ کھانے کے لیے، تو یہ رات کا کھانا بھی نہ کھانے کے حکم کے اندر ہے، اور یہ ایسا ہے جیسے ہمہ وقت یہ روزے دار ہے۔ تو مجاہدے کی شان کس لیے آئی؟ کہ اس کے اوقات جو ہے وہ تبدیل ہو گئے، عادت تبدیل ہو گئی۔ اسی طرح یہاں بھی شریعت نے محض تبدیل عادت سے مجاہدے کا کام لیا ہے، یہ بہت عجیب بات ہے، تبدیل عادت سے مجاہدے کا کام لیا، کیونکہ عادت یہی ہے کہ اکثر لوگ عشاء کے بعد فوراً سو رہتے ہیں، تو نیند کے وقت میں تراوی کا امر کر کے عادت کو بدل دیا، جس سے نفس پر گرانی ہوتی ہے جو کہ مجاہدہ ہے، نماز تراوی کی بھاری پڑتی ہے، مشقت پیش آتی ہے، یہی مجاہدہ ہے۔ پھر قاعدہ ہے کہ نیند کا وقت نکل جانے کے بعد پھر دیر میں نیند آتی ہے، اس طرح بھی تخلیل منام ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص روزانہ 10 بجے ہی سونے کا پہلے سے عادی ہو، اسے بھی تراوی سے مجاہدے کا ثمرہ اس طرح حاصل ہو جاتا ہے کہ آزادی کے ساتھ جاگنا گرا نہیں ہوتا، مگر تقیید کے ساتھ فوراً ہی گرانی شروع ہو جاتی ہے۔ تقیید کیا ہے؟ نہیں، قید، پہلے تو قید نہیں تھی غیر رمضان میں، اب قید آ گئی کہ 20 رکعت تراوی بھی پڑھنی ہے، اب یہ 20 رکعت کا جو بوجھ آیا، یہ قید آئی، تو اس قید کے آنے سے مجاہدہ شروع ہو گیا، کیونکہ طبیعت پر ایک بوجھ آ گیا۔ دیکھیے، آپ اپنی خوشی سے ایک جگہ گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں، لیکن اگر تم سے یہ کہا جائے کہ میاں 11 بجے تک تم یہیں بیٹھے رہنا، اپنی مرضی سے چاہے 12 بجے تک بیٹھا رہے، کوئی قید نہیں ہے، لیکن یہ کہہ دیا جائے کہ 11 بجے تک یہیں بیٹھے رہنا، تو بس اسی وقت سے آپ بھاگنا چاہتے ہیں، اور منٹ گرا گزرنے لگتا ہے، ایک ایک منٹ بھاری گزرنے لگتا ہے۔ تو شریعت نے اس راز کو سمجھا، اور محض ذرا سی تقیید سے تھوڑی سی قید ڈال کر شریعت نے مجاہدے کا کام لے لیا۔
تو شریعت نے تخلیل منام کے لیے بھی عجیب مجاہدہ تجویز کیا، واللہ شریعت پر تو یہ شعر پڑھنے کو جی چاہتا ہے، زافرق تابا قدم ہر کو جا کہ می نہ گرم، کرشمہ دامن دل می کشت کے جا ایجاز، ایسی سہل شریعت کو پھر لوگ خوخار کہتے ہیں، ان کو خدا کا خوف نہیں آتا؟ اور اگر بالفرض کسی کو شریعت کے احکام میں کچھ گرانی معلوم بھی ہو، شریعت کے احکام میں اگر کچھ گرانی معلوم بھی ہو تو آخر کیا تم کڑوی دوا نہیں پیتے، کریلے نہیں کھاتے، تمباکو نہیں کھاتے جس سے اول اول چکر آتے ہیں مگر عادت کے بعد اس کے بغیر چین نہیں آتا؟ تو یہی سمجھ لو تم ذرا اعمال شریعت کی عادت تو کر لو، واللہ پھر یہ تم کو چمٹ جائیں گے، یہ جو اعمال ہیں یہ تم کو چمٹ جائیں گے، معشوق اگر منہ نہ لگائے تو اس کی تلخی کو کیوں جھیلتے ہو، اور معشوق تو اکثر تلخ مزاج ہی ہوتے ہیں، اگر وہ نرمی سے ملنے لگے تو پھر اس میں اور بازاری عورت میں کیا فرق ہے؟ تو جب دنیا کے کاموں میں تلخی اور گرانی جھیلنے سے بچے ہوئے نہیں ہو تو پھر دین ہی کے کاموں میں اس سے بچنا کیوں چاہتے ہو؟ دنیا کے کاموں میں کتنی انسان مشقت برداشت کرتا ہے اور کتنی قید اس کے اوپر موجود ہوتی ہے، لیکن دنیا کے موہوم سے نفع کے لیے سارے کاموں کو کر رہا ہوتا ہے، اور جب دین کا معاملہ آتا ہے کہتے یہ کام تو بڑا مشکل ہے، کیسے کریں؟ خصوصاً جبکہ تلخی لذیذ بھی ہے، جیسے تمباکو والوں کو اس کی تلخی لذیذ معلوم ہوتی ہے، اگر تم کو اس تلخی میں مزہ نہیں آتا تو صبر ہی کر لیا ہوتا، صبر کر کے وہ کام کر لیا ہوتا، جیسا دنیا میں بعض قوانین سخت ہوتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتے اتنے سخت قوانین، لیکن اس پر صبر کیا جاتا ہے، فرماتے صبر کن حافظ سنگ جی روز و شب، عاقبت روزے بیابی کامرا، یہ تو ان کے لیے ہے جو عاشق نہیں کہ تلخی محسوس کرتے ہیں، اور جو عشاق ہیں ان کے لیے تو حافظ شیرازی یوں فرماتے ہیں، آ تلخوش کے صوفی ام الخبائش خاند، اشہی لنا و اہلی من قبلت العزاری، یعنی تلخی ہی محسوس نہیں ہوتی، تلخوش سے مراد طریق عشق ہے، اور زاہد خشک اس کو ام الخبائث اس لیے کہتا ہے کہ عشق میں بعض دفعہ ظاہراً حدود شریعت سے تجاوز ہو جاتا ہے اور حقیقت میں وہ تجاوز نہیں ہوتا، صورتاً ہوتا ہے، مگر اس حقیقت کی زاہد خشک کو خبر نہیں ہوتی، اس لیے وہ اہل عشق پر خام خواہ ملامت کرتا ہے، اور اسی تلخی سے متعلق مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، نا خوش تو خوش بوت بر جانے من، دل فدائے یار دل رنجانے من، غرض اس شاخ کو احکام شریعت کی تلخی لذیذ معلوم ہوتی ہے، اس شاخ کو اللہ اپنے اس شاخ میں سے بنا دے، جیسے مرچوں کی تیزی لذیذ معلوم ہوتی ہے، مرچے کھاتے ہوئے روتے بھی ہیں اور کھاتے بھی جاتے ہیں، اس سے معلوم ہوا کہ رونا ہمیشہ محرومی اور رنج ہی سے نہیں ہوتا، بلکہ رونا کبھی لذت سے بھی ہوتا ہے، کعبے کو پہلی بار دیکھ کر جو حال ہوتا ہے اس کو یاد کر لیجئے، بیت اللہ کو اللہ سب کو دیکھنا نصیب فرمائے، عشق کی خاصیت ہے، عشق کی خاصیت ہے، اللہ عشق کا کوئی ذرہ عطا فرما دے وہ کام بن جائے گا، عشق کی خاصیت ہے کہ وصال کے وقت بھی آنکھ قبضے میں نہیں رہتی، اس وقت رونا آتا ہے، مگر وہ رونا محرومی کا نہیں، وہ رونا محرومی کا نہیں بلکہ دوسری ہی قسم کا رونا ہے، اس کی لذت ہی الگ ہے، کعبے کو دیکھ کر یہ حال تو عام طور پر ہوتا ہے، اور جن کی خاص حالت ہوتی ہے انہوں نے اس موقع پر اپنی جان دے دی ہے، ایک عاشق کا قصہ ہے، حج کو جا رہے تھے، اول تو لوگ اس کو مسخرہ سمجھے کہ قافلے کے ساتھ جا رہا تھا، گاتا بجاتا، لوگوں کا پتہ نہیں کوئی دیوانہ ہے کوئی پاگل ہے، تو لوگ سمجھے کہ مسخرہ ہے، جب مکہ مکرمہ پہنچے اور متوف کے ساتھ طواف بیت اللہ کو چلے
متوف وہ جو طواف کرانے والا رہبر ہوتا ہے اس کو متوف کہتے ہیں. تو جس وقت دروازے میں سے بیت اللہ پر نظر پڑی اور متوف نے کہا کہ یہ حاضر بیت اللہ, یہ اللہ کا گھر ہے, تو اس پر ایک وجہ تاری ہو گیا. اس کے اندر تو کوئی آگ لگی ہوئی تھی, لوگ سمجھتے تھے یہ دیوانہ ہے, پاگل ہے, اس کے اندر عشق کی ایک آگ تھی. اور یہ شعر پڑھا, چور اسی بکوئے دل پر بس پار جانے مستر کے مباد بارے دیگر نرسی بدی تمنا, اور گرتے ہی جان نکل گئی. کہ اب یہاں پیش کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں, کسی بڑے دربار میں آدمی جاتا ہے تو کسی بڑے کے پاس کچھ لے کر جاتا ہے, کچھ ہدیہ لے کر جاتا ہے. تو کہا کہ یا اللہ میرے پاس تو یہ جان ہے, یہی جان میں تیرے سپرد کرتا ہوں, اور گرا اپنی جان اللہ کے حوالے کر دی. تو گرتے ہی جان نکل گئی, بیت اللہ تک پہنچنے بھی نہ پایا. غلط رونا کا بھی دوسری قسم کا بھی ہوتا ہے, جیسے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کا واقعہ کہ ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے حق تعالی کا حکم ہوا ہے کہ تم ایک سورت پڑھ کر سناؤ, قرآن کی ایک سورت پڑھ کر سناؤ. فرمایا مجھے حق تعالی کا حکم ہوا ہے, مجھے حق تعالی کا حکم ہوا ہے کہ تم کو ایک سورت پڑھ کر سناؤ. اللہ تو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی کیا, اللہ سمانی کیا خدا تعالی نے میرا نام لے کر فرمایا؟ حضور نے فرمایا ہاں تمہارا نام لے کر فرمایا. تو وہ رونے لگے کہ اللہ نے میرا نام لے کر فرمایا کہ میں آپ کو ایک سورت سناؤں, رونے لگے. حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کی تحقیق ہے کہ رونا گرم بازاری عشق کا ہے, اسی کو عارف شیرازی فرماتے ہیں, بلبل برگ گلے خوش رنگ در منقا روا دشت, داند ران برگ و نوا خوش نہ لہائے زار داشت. فرماتے ہیں تو شریعت میں اگر تلخی بھی ہوتی تو وہ بھی لذیذ ہوتی, اور اگر لذیذ بھی نہ ہوتی تو اس کو صبر ہی کا محل سمجھا ہوتا, مگر وہاں تو تلخی ہے ہی نہیں, شریعت میں تلخی ہے ہی نہیں, وہاں تو سر سے پیر تک حلاوت ہی حلاوت ہے, تلخی کہاں سے آئی؟ جس کی دلکشی کا یہ حال ہے, زفرختا بقدم ہر کجا می نگرم کرشمہ دامن دل می کشت کے جاں ایجاز, کہ جہاں سے دیکھو ہر طرف سے خوش رنگ ہے, خوش مزہ ہے. غرض شریعت نے رمضان میں صرف 20 رکعت تراوی مقرر کر کے تخلیل منام کی معتدل صورت کر دی, جس میں بہت زیادہ جاگنا بھی نہیں پڑتا. اتنی دیر تک تو عام لوگ جاگتے رہتے ہیں جتنی دیر میں 20 رکعت تراوی پڑھنے میں لگتی ہے, مگر تقیید کے ساتھ, قید کے ساتھ جاگنے سے مجاہدے کا فائدہ حاصل ہو جاتا ہے. کوئی یہ کہہ جی سے مجاہدہ کون سا ہوا, اس سے تو زیادہ دیر تک ہم جاگتے ہیں, تو مجاہدہ اس قید کا ہے, جو قید آ گئی کہ اب یہ اتنا کام تو کرنا ہے. اور دوسری طرف دوسرا طریق میں مرتازین آنکھیں پھوڑتے تھے, چھت میں رسیاں باندھتے تھے کہ جب نیند آتی اس میں لٹک جاتے, جس سے نیند اڑ جاتی. ان دونوں مجاہدوں میں ایسا فرق ہے جیسے قند اور شیرے میں, اور اس لطافت کا ادراک لطیف ہی لوگوں کو ہوتا ہے. مرزا مظہر جانے جانا دہلوی رحمت اللہ علیہ جیسا شخص چاہیے جس کو شریعت کی لطافت کا ادراک ہو. اگر ان کو اس لطافت کا ادراک نہ ہوتا تو وہ دین کے ایسے عاشق نہ ہوتے کہ دین کے واسطے جان ہی دے دیتے. آپ کے زمانے میں, مرزا صاحب کے زمانے میں, شیعہ کو دہلی کے اندر بہت غلبہ تھا, اور یہ لوگ مرزا صاحب کے دشمن تھے, جان لینے کو پھرتے تھے. جس دن صبح کو آپ شہید ہوں گے, رات کو آپ کو مکشوف ہو گیا کہ آج شہادت کا دن ہے, تو آپ نے صبح سے پہلے غسل کیا, نہا دھو کر سرما عطر لگا کر شہادت کے لیے تیار ہو گئے, اور باہر جو تشریف لائے تو بار بار یہ شعر پڑھتے تھے, سر جدا کرد از تنم یارے کے باما یار بود,
قصہ کوتا قد ورنہ درد سر بسیار بوت. اس حالت میں مخالفین آئے اور آپ سے کچھ سوالات کیے، جواب حق ملا تو ظالموں نے کرابینوں سے آپ کو شہید کر دیا، بارود والی بندوق ہوتی تھی اس زمانے میں، اس بارود والی سے. دفن کے وقت لوگوں نے چاہا کہ پتھر پر کوئی شیر حسب حال کندھا کر کے آپ کے قبر پر نصب کر دیں، مگر کوئی شیر حسب حال نہ ملا. اور واقعات میں آتا ہے کہ یہ شیر بھی کہا مرزا صاحب نے کہ لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گیا، لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گیا، اپنی زندگی میں یہ شیر کہا، لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گیا، مظہر در حقیقت اپنے گھر گیا. یہ دنیا تو مسافر خانہ ہے، اصل گھر تو وہی ہے. کہ لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گیا، مظہر در حقیقت اپنے گھر گیا. تو لوگوں نے چاہا کہ کوئی شیر کندھا کر کے کوئی پتھر پر لکھوا کر آپ کی سرانے لگا دیا جائے، مگر حسب حال کوئی شیر نہ ملا. تو ایک اہل دل نے کہا خود انہی کے دیوان سے نکالو. تو اول ہی ویلے میں یہ شیر نکلا، بلو ہے تربت من یا فتن از غیب تحریری، کہ ای مقتول راجز بے گناہی نیست تقدیری. واقعی بہت ہی حسب حال شعر ہے. غرض شریعت کی لطافت کو ایسے حضرات سمجھتے تھے، تم اگر نہ سمجھ سکو تو تم کو تحقیق کی کیا ضرورت ہے، بس خدا اور اس کے رسول کا حکم سمجھ کر عمل شروع کر دو. بس یہی بات کافی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے، اس میں تحقیق کی کون سی بات ہے. آخر کوئی فقیر تم کو گولیاں دے دے کہ یہ قوت باقی ہیں، کوئی فقیر تم کو گولیاں دے دے کہ یہ قوت باقی ہیں، تو ان کو جلدی سے منہ میں کیوں رکھ لیتے ہو، ان کو منہ میں کیوں باہ لیتے ہو، رکھ لیتے ہو. ہندی مثل ہے، آم کھانے سے کام، پیڑ گننے سے کیا کام، کہاوت ہے اردو کی، ہندی کی. تم کو اسرار کے پیچھے پڑھنے سے کیا مطلب، تم کو عمل سے کام ہے. روزے میں تراوی میں کچھ ہی اسرار ہوں، تم کو اس سے کیا بحث، مقصود تو رضا حق ہے. اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، رضا حق ہے اور وہ عمل سے حاصل ہوتی ہے. اسرار کے جاننے پر رضا موقوف نہیں. پھر تم ان کے در پہ کیوں ہوتے ہو، پھر کیا ضرور ہے جس سے تم پوچھتے ہو اس کو بھی اسرار معلوم ہو، اور اگر معلوم بھی ہو تو کیا ضرور ہے کہ وہ تم کو بھی بتلا دے. ان کا مذاق یہ ہے کہ ہر ایک کو اسرار نہیں بتلایا کرتے، کوئی اہل بھی دو جس کو بتایا جائے. جس کو اہل دیکھتے ہیں اسی کو بتلاتے ہیں، اور نا اہل کے متعلق ان کا ارشاد ہے، با مدعی مگوید اسرار عشق و مستی، با گزارتا با میرد رنج خود پرستی. مولوی غوث علی صاحب پانی پتی کے پاس ایک خان صاحب آئے اور کہا کہ میں نے سنا ہے آپ کو کیمی آتی ہے. کہا کہ ہاں آتی ہے. خان صاحب نے کہا کہ پھر ہمیں بھی بتلا دیجئے. کہا کہ نہیں بتلاتے. اس نے کہا کہ آخر کیوں نہیں بتلاتے. کہا کہ کیا میں تمہارے بابا کا نوکر ہوں، تمہارے بابا کا نوکر ہوں. پھر کہا کہ خان صاحب خدمتیں کرو، بدن دباؤ، حقہ بھرو، کبھی سال دو سال میں جی چاہ گیا تو بتلا بھی دیں گے. جس محنت سے ہم نے حاصل کی ہے تم اس سے آدھی محنت تو کر کے دکھلاؤ. اسی طرح عارفین برسوں ناگ رگڑوا کر جسے اہل سمجھتے ہیں اسے اسرار پر مطلع کر دیتے ہیں، ہر ایک کو نہیں بتلایا کرتے. وہ جانتے بھی ہو لیکن بتلاتے نہیں ہیں. حافظ شیرازی فرماتے ہیں، مصلحت نیس کے از پردہ برو افتد راز، ورنہ در مجلس رندہ خبر نیس کے نیس. کہ رندوں کی مجلس میں ہر ایک خبر ان کو معلوم ہوتی ہے لیکن ہر ایک کو بتلاتے نہیں ہیں، کیونکہ مصلحت کے خلاف ہے. مصلحت نیس کی وجہ یہ ہے کہ بعض دفعہ بدون اسرار جانے عمل کرنا زیادہ مفید ہوتا ہے، بغیر اسرار جانے زیادہ مفید ہوتا ہے، اور اسرار جاننے سے فائدہ کم ہوتا ہے. جیسے حکیم اپنے گھر سے بنی دوا دے دے تو اعتقاد زیادہ ہوتا ہے، اور بعض دفعہ ایسی معمولی چیز ہوتی ہے کہ اجزاء معلوم ہو جانے کے بعد اس کی وقت نہیں رہتی.
جیسے ایک عالم کے سر میں شدت کا درد ہوا، انہوں نے ایک درویش سے تعویذ لیا، اس کے باندھتے ہی فوراً درد جاتا رہا۔ بڑا تعجب ہوا، کھول کر دیکھا تو اس میں صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا تھا۔ ان کے خیال میں یہ بات آئی کہ یہ تو میں بھی لکھ سکتا ہوں۔ اس خیال کے آتے ہی فوراً درد شروع ہو گیا، کہا کہ لاؤ اب تعویذ باندھتے ہیں۔ اب تعویذ باندھتے ہیں لیکن اثر نہیں ہوتا، اس لیے اکثر تعویذ دینے والے تعویذ کو کھول کر دیکھنے سے منع کیا کرتے ہیں تاکہ اعتقاد کم نہ ہو۔ اسی طرح احکام شرعیہ کے احکام جاننے سے بعض کج فہموں کے دل میں احکام کی وقت کم ہو جاتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ بس یہی حکمت مقصود ہے۔ تراویح سے تقیید کے ساتھ جاگنا ہو، اس سے اول تو تراویح کی وقت کم ہوئی، پھر وہ الحاد میں پھنستا ہے کہ مقصود تقیید ہے تو ہم کسی دوسرے طریقے سے تقیید کر لیں گے، کسی اور کام میں اپنے کو مقید کر لیں گے اگر یہ قیدی مقصد ہے۔ حالانکہ اول تو حکمت کا اسی میں انحصار نہیں، نہ معلوم کتنی حکمتیں ہوں گی۔ پھر یہ حکمت اس قید کے ساتھ مقصود ہے، اس قید کے ساتھ یعنی تراویح کی قید کے ساتھ، کہ اس خاص عمل کے ساتھ پائی جائے گی، اس عمل کے بغیر یہ حکمت مطلوب نہیں۔ پس دونوں کا مجموعہ مطلوب ہوا، پھر دوسرے طریقے سے یہ مقصود کیوں کر حاصل ہو جائے گا؟ غرض اہل ریاضت تخلیل منام کے لیے جو صورتیں مجاہدات کی اختیار کرتے ہیں ان کو دیکھ کر پھر شرعی مجاہدے کو دیکھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ شریعت نے شاہانہ علاج کیا ہے، کیونکہ وہاں تو کیا ہے جی، رسیاں باندھی ہوئی ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، جاگ رہے ہیں، نیند آتی ہے، رسی پکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے بدن پہ رسی باندھ لیتے ہیں کہ کہیں گر نہ جائیں، اور یہ کتنا شاہانہ مجاہدہ ہے۔ تو شریعت نے شاہانہ علاج کیا، نہ آنکھیں پھوڑنے کی ضرورت، نہ رسیاں باندھنے کی ضرورت، نہ سیاہ مرچیں چبانے کی ضرورت، بلکہ 20 رکعت تراویح عشاء کے بعد پڑھ کر سو رہو، تخلیل منام ہو گئے، مجاہدہ ہو گیا، تخلیل منام ہو گیا۔ پھر مزید لطافت یہ کہ تراویح جماعت سے ہوتی ہے، الگ الگ جاگنا مشکل تھا، جماعت کے ساتھ جاگنا اور بھی سہل ہو گیا۔ آپ دیکھ لیں 20 رکعت جماعت کے ساتھ پڑھنا کتنا آسان ہے، اور بھی سہل ہو گیا۔ پھر بیچ میں نیند آنے لگے تو ہر 4 رکعت پر قدر توقف مستحب کیا گیا، جس میں اگر کسی کو نیند آنے لگی ہو تو وہ ٹہل سکتا ہے، پانی منہ پر ڈال سکتا ہے اور باتیں کر کے نیند کو دفع کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے 20 رکعت کی مقدار جاگنا کچھ بھی دشوار نہیں۔ یہ ویسا ہی علاج ہے جیسے ایک بادشاہ نے طبیب سے کہا تھا کہ میں آج بیمار ہوں، میری نبض دیکھ کر علاج کرو، مگر شرط یہ ہے کہ مجھے دوا نہ پینی پڑے نہ لگانی پڑے، بس ویسے ہی علاج ہو جائے۔ طبیب نے نبض دیکھ کر کہا کہ بہتر ہے، ایسا ہی علاج ہو جائے گا۔ اس نے گھر جا کر ایک پنکھے پر کچھ دوا چھڑک دی اور شاہی خادم سے کہا کہ بادشاہ کو اس پنکھے سے ہوا کرنا، بس پنکھا جھلتے ہی فوراً نیند آ گئی اور سانس کے ذریعے سے دوا کا اثر دماغ میں اور دماغ سے دل میں پہنچا۔ جب بادشاہ جاگا تو خاصا چاقو چوبند تھا، بیماری کا نام و نشان بھی نہ تھا۔ اسی طرح ایک مرتبہ دہلی میں شہزادے نے روزہ رکھا، اس کی روزہ کشائی کا بڑی دھوم دھام سے انتظام ہوا۔ گویا رسم روزہ کشائی کی بدعت ہے، مگر اس وقت اس سے روزے کی تعظیم ہوتی تھی اور اس بہانے سے غربا کو بہت کچھ مل جاتا تھا۔ اسی لیے فقیہ ابو اللیث فرماتے ہیں کہ جب سے ریاکار مر گئے اور مخلصین پیدا ہوئے، اس وقت سے لوگ بھوکے مرنے لگے، کیونکہ ریاکار بہت کام دین کے کرتے تھے، کوئی وقف کرتا تھا، کوئی لنگر جاری کرتا تھا، کوئی سرائے اور مسافر خانہ بناتا تھا، گو یہ سب نام و نمود کے لیے ہوتا تھا، مگر مخلوق کو تو راحت ہوتی تھی۔ تو پھر کیا عجب ہے کہ مخلوق کی دعاؤں سے ان ریاکاروں کی بھی مغفرت ہو گئی ہو۔
تو روزہ کشائی کی رسم ہمارے واسطے تو بدعت ہے، لیکن اگر بادشاہ کرے تو ان کے واسطے بدعت نہیں بلکہ غنیمت سمجھا جائے گا کہ دین کی قدر و عظمت تو انہوں نے کی۔ جیسے علی گڑھ کالج میں، علی گڑھ کی جو یونیورسٹی تھی، مولود شریف ہونے کی بابت میرے ایک دوست نے خوب لطیفہ کہا تھا کہ مولود شریف کی محفل ہماری تو بدعت ہے مگر کالج میں واجب ہے، کیونکہ بددینی کا کچھ انسداد تو ہو۔ مگر اس فتوے کے لیے محقق کی ضرورت ہے، ہر شخص کا یہ کام نہیں کہ بدعات کو جائز کرنے لگے۔ غرض روزہ کشائی کا انتظام ہوا، بہت کھانے پکوائے گئے کیونکہ شہزادی کی روزہ کشائی تھی، ہزاروں آدمیوں کو دعوت دی گئی کہ بچے کی روزہ کشائی ہے۔ اب بچے نے عصر کے وقت تک تو صبر کیا، چھوٹا بچہ تھا، مگر عصر کے بعد اس نے پانی مانگا کہ میرا تو پیاس سے برا حال ہے اور بس مجھے پانی چاہیے، اور وہ لب دم ہونے لگا۔ بادشاہ کو بڑی پریشانی ہوئی کہ اگر اس وقت اس نے روزہ توڑ دیا تو ساری خوشی خاک میں مل جائے گی اور ساری محنت برباد ہو جائے گی۔ ادھر بچے کی حالت کا بھی فکر تھا کہ وہ پیاس سے بیتاب، فوراً طبیبوں کو بلایا کہ کوئی ایسی تجویز کرو کہ جس سے شہزادے کی پیاس کو تسکین ہو جائے اور روزہ بھی نہ ٹوٹے۔ سب اطباء عاجز آ گئے، کسی کی سمجھ میں کوئی تدبیر نہ آئی۔ صرف ایک ہندو طبیب کے ذہن میں تدبیر آئی، اس نے کہا کہ حضور اسی وقت لیمو منگائے جائے۔ چنانچہ منگائے گئے۔ اس نے چند لڑکوں کو بلا کر کہا کہ تم شہزادے کے سامنے تراش تراش کر کھانا شروع کر دو، لیمو کو کاٹو اور بڑے چٹھارے لے لے کر کھانا شروع کر دو۔ بس دوسروں کو لیمو کھاتے دیکھ کر بچے کے منہ میں پانی بھرایا، اور طبیب نے کہا کہ اس لعاب کو نگلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اب کیا تھا، اب تو منہ میں لعاب کا دریا پیدا ہو گیا، اور بچے نے اس کو نگلنا شروع کیا، فوراً پیاس کو سکون ہو گیا۔ تو صاحبو، اس پر تو آپ کو تعجب ہوتا ہے، مگر میں بقسم کہتا ہوں کہ شریعت نے امراض باطنہ کے سارے علاج شاہانہ ہی کیے ہیں، اور اس طرح ہر چیز کا علاج کر کے دعوے سے فرماتے ہیں الدین یسرن، علاج بھی آسان اور دین بھی آسان۔ کسی طبیب کا منہ ہے کہ یہ دعویٰ کرے الطب یسرن؟ کیونکہ اس میں چیڑ پھاڑ بھی ہے، آپریشن بھی ہے، نشتر لگ بھی لگایا جاتا ہے۔ مگر حق تعالی تمام احکام کو بیان کر کے فرماتے ہیں ما جعل علیکم فی الدین من حرج، کہ خدا نے تم پر دین میں کچھ بھی تنگی نہیں کی۔ الہ آباد میں ایک بار اس آیت کا میں نے بیان کیا اور دعویٰ کیا کہ آج میں اس مسئلے کو ثابت کروں گا کہ دین میں کہیں ذرہ برابر تنگی نہیں ہے۔ اس واعظ میں 9 تعلیم یافتہ بہت تھے، وہ میرا منہ تکتے تھے، مگر جب میں نے تقریر شروع کی اور دلائل بیان کیے تو سب مان گئے اور سب کی گردنیں خم ہو گئیں۔ اس واعظ کے لیے دعا کیجئے کہ جلد تباہ ہو جائے، اس کے مطالعے سے اس قسم کے تمام شبہات دور ہو جائیں گے۔ بخدا شریعت میں تنگی نہیں، مگر جہاں اس کا توہم ہوتا ہے وہ تنگی خود ہمارے اپنے اندر ہے، ہم اپنی تنگی کو شریعت کی طرف منسوب کر رہے ہیں۔ جیسے ہمارے یہاں ایک گوار عورت نے اپنے بچے کو پخانا پھرا کر جلدی میں اسے پہنچ پہنچ کر عید کا چاند دیکھنے کھڑی ہو گئی، انگلی پر کچھ پخانا لگا رہ گیا، ناک پر انگلی رکھنے کی عورتوں کو عادت ہوتی ہے، اس نے جو ناک پر انگلی رکھ کر چاند دیکھا تو اپنی انگلی میں سے اس پخانے کی بدبو ناک تک پہنچی تو کہتی ہے کہ اوئی، اب کے سڑا ہوا چاند کیوں نکلا؟ تو جس طرح اس بیوقوف نے اپنی انگلی کی سڑاند کو چاند کی طرح منسوب کیا، یوں ہی ہم لوگ اپنے تباہی کی تنگی کو دین کی طرح منسوب کرتے ہیں کہ دین تنگ ہے، دین تنگ ہے۔ ہم لوگوں کو آئینہ شریعت میں اپنی بھونڈی صورت نظر آ رہی ہے، اور اب لگے آئینے ہی کو برا کہنے کہ صورت تو ہماری بھونڈی ہے، اور الزام آئینے کو دے رہے ہیں۔ جیسے ایک حبشی چلا جا رہا تھا، راستے میں ایک آئینہ پڑا ہوا پایا، اٹھا کر جو اس نے اپنا منہ دیکھا حبشی نے، تو ایک ڈراؤنی صورت اسے نظر آئی۔
تو آپ آئینے کو دیکھ کر فرماتے ہیں کہ ایسی بری صورت تھی جو تجھے کوئی پھینک گیا اور پھر اسے اٹھا کر پھینک دیا. سبحان اللہ, آپ نے آئینے کو بدصورت قرار دے دیا کہ بابت یہ بدگمانی نہ ہوئی کہ شاید میری ہی صورت ایسی ہو. یہی حال ہمارا ہو رہا ہے کہ آئینہ شریعت میں اپنی صورت جب بدنما نظر آتی ہے تو شریعت کا قصور بتلاتے ہیں. جیسے ایک بچے کے ہاتھ سے لوٹے میں روٹی کا ٹکڑا گر پڑا, بچہ چھوٹا روٹی کھا رہا تھا, لوٹے کے اندر روٹی کا ٹکڑا گر گیا, اس نے جھک کر نکالنا چاہا تو پانی میں اپنی صورت نظر آئی. اس نے اپنے باپ کو پکارا, ابا اس نے میری روٹی چھین لی. اس نے پوچھا کس نے چھین لی؟ اس نے کہا یہ جو لوٹے میں بیٹھا ہے. ابا جان بھی دیکھنے کے لیے آئے لوٹے میں کون بیٹھا ہے, وہ جو لوٹے پر جھکے تو پانی میں ان کو اپنی صورت نظر آئی, مقطع داڑھی سفید بال. تو آپ اس کو خطاب کر کے کہتے ہیں کہ تجھے شرم نہیں آئی یہ لمبی داڑھی لگا کر اور بچے کا ٹکڑا تو نے چھین لیا, چپ ہے تیری اوقات پر. تو اسی طرح جس کو شریعت میں شبہ ہے تو در حقیقت وہ شبہ اس کے اندر ہے, شریعت میں کوئی شبہ نہیں ہے, شریعت میں کوئی شبہ نہیں ہے. مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت قرآن میں ارشاد ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ یہ کتاب کامل ہے اس میں شک نہیں, حالانکہ اس میں تو بہت کفار شک کرتے ہیں اور بعض کم فہم مسلمان بھی. فرمایا کہ وہ ان کے اندر ہے قرآن کے اندر نہیں. اور حق تعالی نے لا ریب فیہ فرمایا, لا ریب فیہم نہیں فرمایا, اس کی ایسی مثال ہے جیسے یرقان والا کہتا ہے کہ یہ کپڑا زرد ہے مگر طبیب کہتا ہے کہ اس کپڑے میں زردی نہیں, ہاں تیری آنکھوں میں زردی ہے کیونکہ اس کا سفرا بڑا ہوا ہے, اسے ہر چیز زرد نظر آ رہی ہے. جس سے تجھ کو ہر چیز زرد نظر آتی ہے, بتلائیے یہ کلام سچا ہے یا نہیں؟ یقیناً سچا ہے. بس یوں ہی قرآن کا دعویٰ ہے کہ دین میں تنگی نہیں, اب جو کوئی تنگی کا مدعی ہے اس کی نگاہ میں خود تنگی ہے یا فہم میں تنگی ہے. صاحبو, اگر قرآن کے اس دعوے میں کچھ بھی خامی ہوتی تو یہ آیت ایک عالم کے سامنے جس میں ایک عالم کے سامنے جس میں ملاحدہ فلاسفہ اور اہل کتاب سبھی موجود ہیں دعوے کے ساتھ پیش نہ کی جاتی. پھر اوپر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم الدین یسرن فرما کر اس کی تاکید نہ فرماتے مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام عالم کو مخاطب کر کے دعویٰ فرمایا کہ دین آسان ہے اور ہم بھی حقیقت کے بھروسے پر دعویٰ کرتے ہیں کہ بے شک دین آسان ہے. اسی الدین یسرن کا ایک نمونہ ہے کہ شریعت نے تخلیل منام کی صورت تراوی میں تجویز کی اور اس تخلیل کو تہجد سے اور تقویت ہو جاتی ہے, خصوصاً لیالی قدر میں. ان راتوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے تمام اجزاء سے زیادہ جاگنے کا اہتمام کیا ہے رمضان میں اور پھر رمضان کے آخری عشرے میں. ان راتوں میں ازواج مطہرات کو اہتمام کے ساتھ جگاتے تھے, پھر ان میں بھی شریعت نے ہماری راحت کی کس قدر رعایت کی کہ لیالی قدر پے در پے نہیں ہے بلکہ طاق راتیں ہیں, یعنی 21, 23, 25, 27 اور 29, یہ 5 طاق راتیں ہیں اور ان کے درمیان ایک ایک رات کا فصل رکھا گیا تاکہ ایک رات زیادہ جاگ کر بیچ کی رات میں زیادہ سو لو. اور تہجد کے لیے جاگنا خاص رمضان کی راتوں میں کچھ بھی مشکل نہیں کیونکہ سحری کے لیے اکثر لوگ اٹھتے ہی ہیں, تو کھانے سے پہلے کچھ رکعتیں نماز کی پڑھ لینا کیا دشوار ہے. اس لیے جو شخص تہجد کا عادی بننا چاہے اس کو رمضان میں عادی بننا نہایت آسان ہے کیونکہ اس میں تہجد کے لیے اٹھنا مشکل نہیں, سحری کھانے سب ہی اٹھتے ہیں, پھر انشاءاللہ سال بھر کے لیے عادی ہو جائے گا. غرض تراوی اور تہجد کے اہتمام سے تخلیل منام ہو جاتی ہے
اور یہ خود دینی مجاہدہ بھی ہے اور اس میں دینی فوائد کے علاوہ دنیاوی فوائد بھی ہیں۔ چنانچہ نیند کم ہونے سے دنیاوی فوائد، نیند کم ہونے سے رطوبات فضلیہ کم ہوتی ہیں جو صحت کے لیے معین ہے، مددگار ہے۔ نیند اس سے چہرے پر نور ہوتا ہے، نماز سے چہرے پر نور ہوتا ہے۔ چنانچہ جو رات کو زیادہ نماز پڑھے گا، ایک بزرگ آئے جن کے چہرے پر انوار تھے تو ایک محدث نے ان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ یہ جو ان کے چہرے پر انوار ہیں یہ رات کو جاگنے کی وجہ سے ہیں اور کثرت صلات کی وجہ سے ہیں۔ تو جو رات کو نماز زیادہ پڑھے گا دن میں اس کا چہرہ خوبصورت ہو جائے گا۔ بعض لوگ جو پوری مجلس میں حاضر نہ تھے وہ اسی کو حدیث سمجھے، حالانکہ حدیث اس کے بعد بیان ہوئی تھی۔ اسی لیے مجلس علم میں اخیر تک رہنا چاہیے، تب صحیح مضمون حاصل ہوتا ہے، ورنہ وہی مثال ہوتی ہے آدھا تیتر آدھا بٹیر کہ عالمگیر کے زمانے میں ایک عورت نے چار آشنا کر رکھے تھے اور ہر ایک سے الگ الگ نکاح بھی کر رکھا تھا، مگر ایک شوہر کو دوسرے کی اطلاع نہ تھی۔ تو عالمگیر کو اس کی اطلاع ہوئی تو اس نے اس عورت کو بلوایا تو یہ نہایت پریشانی میں جا رہی تھی۔ راستے میں اسے ایک طالب علم ملے اور کہا کہ اگر تو مجھے اتنے روپے دے تو میں تجھے رہائی کی تدبیر بدلا دوں، ورنہ عالمگیر تجھے زندہ نہ چھوڑیں گے۔ اس نے وعدہ کیا کہ جو کہو گے میں دوں گی، تم تدبیر بتلاؤ۔ اس نے کہا کہ تو یہ کہہ دینا کہ میں نے ایک عالم کے وعظ میں سنا تھا کہ خام خواہ بدکاری کی جاتی ہے، خدا تعالی نے چار تک نکاح جائز کیے ہیں، اور وہ جو یہ پوچھیں کہ یہ تو مردوں کے لیے کہا تھا یا عورتوں کے لیے، تو کہہ دینا کہ آگے میں نے سنا نہیں۔ اس نے جا کر یہی بیان دیا، پھر یہی بیان کر دیا۔ عالمگیر نے معذور سمجھ کر سزا نہ دی اور آئندہ کے لیے ہدایت کر دی کہ خبردار، واس کبھی ادھورا نہیں سنا کرتے۔ تو یہ جملہ معترضہ تھا، میں یہ کہہ رہا تھا کہ تہجد سے چہرے پر نور پیدا ہوتا ہے۔ واللہ تہجد پڑھنے والا حسین بھی نہ ہو، تہجد پڑھنے والا حسین بھی نہ ہو تب بھی اس پر حسن ہوتا ہے۔ نور حق ظاہر بوت اندر ولی، نیک بھی باشی اگر اہل دلی۔ کسی نے اردو میں ترجمہ کیا، مرد حقانی کی پیشانی کا نور، مرد حقانی کی پیشانی کا نور کب چھپا رہتا ہے پیش زی شعور، سیما ہوں فی وجوہہم من اثر السجود۔ اللہ نے صحابہ کے لیے کہا کہ کثرت سجود کی وجہ سے ان کی پیشانیوں پر اس کا نور ظاہر ہوتا ہے، چہروں پر نور ظاہر ہوتا ہے۔ الغرض رات کو جاگنا باعث حسن ظاہری اور نور بھی ہے، تو تخلیل منام میں علاوہ مجاہدہ ہونے کے یہ بھی فوائد ہیں۔ پھر اس کے ساتھ شریعت نے ایک اور رعایت کی جس پر 100 جان سے فدا ہونے کو جی چاہتا ہے، اور وہ یہ کہ مجاہدہ مرتازین کے نزدیک تو محض ترک کا نام ہے، مثلا ترک طعام و ترک منام وغیرہ، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محض ترک پر اکتفا نہیں کیا بلکہ اس کے ساتھ افعال بھی مشروع فرمائے۔ اور مجاہدات حقیقیہ یہی اعمال ہی ہیں، اور طروق تو مجاہدہ حکمیہ میں حکمیہ ہے، یعنی مجاہدات حقیقیہ کے لیے معین ہونے کے سبب بحکم مجاہدہ ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ قرب اللہ کے لیے اعمال ہی موضوع ہیں، کہ مجاہدہ ایسا رکھا کہ جو اعمال کے ساتھ ہے۔ یہ نہیں کہ خالی جاگنا ہی جاگنا ہے، نہیں، کچھ نیک عمل بھی بتایا تاکہ اس کا فائدہ بھی انسان کو حاصل ہو۔ باقی انشاءاللہ تعالی آئندہ عرض کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم وفقنا لما تحب وترغى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير۔
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمین برحمتك يا رب العالمين. اپنے معمولات میں لگے سنن زوال صلاۃ و تسبیح وغیرہ کا اہتمام. كما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. قال النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله.